औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, आखिर ज़माना में ऐसे लोग पैदा होंगे जो दीन के नाम पर दुनिया के तलबगार होंगे, यानी दीनी और आखिरवी अमाल के ज़रिए दुनिया कमाएंगे और लोगों के सामने नरमी ज़ाहिर करने के लिए दुम्बों की खाल का लिबास पहनेंगे ताकि लोग उन्हें आबिद और जाहिद दुनियावी नेमतों से बेपरवाह और आखिरत के तलबगार समझकर उनके मुरीद हों। उनकी ज़ुबानें शक्कर से ज़्यादा शीरीं होंगी, लेकिन उनके दिल भेड़ियों के दिल की तरह सख्त होंगे। अल्लाह ताला ऐसे बंदों को तंबीह करने के लिए फरमाता है, क्या ये लोग मेरी तरफ से मोहलत दिए जाने की वजह से फरेब में मुब्तला हैं, या ये लोग मेरी मुखालफत पर कमर बस्ता है? बस मैं अपनी कसम खाकर कहता हूँ कि यकीनन इन लोगों पर इन्हीं में से कुछ लोगों को फितना और बला की शक्ल में मुसल्लत कर दूंगा, जो बड़े से बड़े दानिश्वर और अक्लमंद शख्स को भी आजिज और हैरान कर देंगे। सुभान अल्लाह। अस्सलाम वालेकुम। क्या हाल है व्यूअर्स आप लोगों की? मैं उम्मीद करती हूँ कि आप लोग खैर से होंगे और आप लोगों के लिए बहुत सारी दुआएं हैं कि अल्लाह ताला आपको खुश खरम रखे, आबाद रखे, आपकी तमाम जायज़ हाजात और ख्वाहिशात को जो आपके हक में बेहतर है अल्लाह ताला कबूल और मकबूल फरमाए। और आपकी जितनी भी परेशानियां हैं और आप मुझे दुआओं के लिए कहते हैं तो अल्लाह पाक आपको उनसे निजात दिलाए। जो बे औलाद हैं और औलाद के लिए दुआ करने का कहते हैं तो अल्लाह पाक उन्हें नेक सालिया और ज़िंदगी वाली औलाद से नवाज दे। जो लोग नाफरमान औलाद की वजह से परेशान है तो अल्लाह पाक उनकी औलाद को उनके हक में हदायत दे। जो मियाँ बीवी आपस में झगड़ते हैं, लड़ाई झगड़ा है, प्यार मोहब्बत नहीं है, दुआओं के लिए कहते हैं तो अल्लाह पाक उनके बीच में सलूक मोहब्बत और इत्तफाक अता फरमाए, आमीन। जो लोग शादी के हवाले से परेशान है कि शादी नहीं हो पा रही है तो गैब से अल्लाह ताला कोई उनकी मदद फरमा दे, कोई नेक सबब बना दे। और जो रिज़्क की तंगी से परेशान है तो अल्लाह ताला खुला रिस्क जो है वो उनको अता फरमाए, आमीन। व्यूअर्स आप तमाम उम्मत मुसलमा को अपनी दुआ में याद रखा करें। ऐसा करने से आपके लिए भी अल्लाह ताला भलाई का मामला करेगा, क्योंकि जब आप किसी के साथ भलाई करेंगे तो आपके साथ भी भलाई होगी। तो व्यूअर्स आज का जो टॉपिक है वो वजीफा है, वो सूरह अल मुज़म्मिल का है, कुरान पाक की सूरह अल मुज़म्मिल। बहुत सारे वजीफे मैं इसके कर चुकी हूँ और अभी जो वजीफा आज मैं आपसे शेयर करने जा रही हूँ ये अभी मैं कर रही हूँ, ठीक है। और अभी मुझे शुरू किए हुए 3 दिन हुए हैं और मेरी कुछ पूरी तरह से तो नहीं लेकिन कुछ कुछ आसार से हैं कि मेरी जो इस हाजत के लिए मैं इसको कर रही हूँ वो पूरी होती नजर आ रही है, कि मुझे आसार मिलना शुरू हो गए हैं उस हाजत के पूरा होने के। तो इसीलिए मैं आप लोगों से शेयर कर रही हूँ कि मैं तो शुरू कर चुकी हुई हूँ, मुझे तो आज 3 दिन हो गए हैं इस अमल को करते हुए। तो आप लोगों से शेयर कर रही हूँ कि आप लोग भी इसको शुरू करें और अपनी हाजत को पालें, ठीक है। किसी भी मकसद के लिए कोई भी आपकी हाजत है, ख़ास तौर पे जैसे मेरे पास रिक्वेस्ट आती है, शादी के हवाले से रिक्वेस्ट आती है, तो आप सूरह मुज़म्मिल ऐसी सूरह है जो हमारे मामलात के अंदर जो बंदिश, जो रुकावट आई हुई होती है उसको हटाने के लिए, ठीक है। इसके बहुत सारे फ़ज़ाइल हैं इस सूरह के। बहुत ही महबूब सूरत है, हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बहुत ही महबूब सूरत है, अल्लाह ताला की बहुत ही बाबरकत कलाम है। और इसको पढ़ने से बहुत सारे मसले मसाइल भी हल होते हैं और इसके साथ साथ इसको पढ़ने से अल्लाह की खुशनुदी, अल्लाह की रज़ा जो है वो हासिल होती है। चाहे अगर आप इसे रूटीन में एक बार भी रोज़ाना पढ़ने की आप रूटीन बना लें और तो इससे भी अल्लाह ताला आपको बहुत सारी खुशियां अता फरमाना शुरू हो जाता है, क्योंकि वजीफे जो है वो एक दिन में असर ज़रूर कर जाते हैं। ये अल्लाह के मामलात हैं, ज़रूरी नहीं कि आप बहुत ज़्यादा मांगते रहो फिर जाकर आपको मिले। ये भी हो सकता है कि आपने अपनी ज़ुबान से एक तरफ लफ्ज़ निकाला है, एक बात की है अपने रब से, अल्लाह पाक से आपने ये मांगा है कि अल्लाह पाक ये मुझे दे दे। ज़रूरी अल्लाह के हाँ हो सकता है कबूलियत का टाइम हो और उसी टाइम आपको वो चीज़ मिल भी जाए। तो इसलिए जब भी कोई वजीफ़ा किया जाता है तो उसमें मायूसी जो है वो बिल्कुल नहीं रखनी चाहिए
کہ میں یہ کر کے دیکھ لیتا ہوں یا دیکھ لیتی ہوں، پتہ نہیں ہوگا یا نہیں ہوگا، ایسے جو الفاظ، ایسا جو مائنڈ ہوتا ہے نا، پھر ان کو کچھ بھی نہیں ملتا۔ تو آپ یقین رکھیں، سب سے بہتر، سب سے پہلے آپ اپنے یقین کو پختہ رکھیں۔ آپ نے یقین کرنا ہے کہ اس عمل کو کرنے سے، اس وظیفے کو کرنے سے، اس اللہ کے نام کو پڑھنے سے یا اس سورہ کو پڑھنے سے میں جو مانگ رہا ہوں اللہ سے وہ مجھے ضرور ملے گا۔ اور اپنی بہتری کے لیے دعا کیا کریں کہ میرے حق میں اگر اللہ تعالیٰ یہ چیز بہتر ہے تو مجھے عطا کر دے، اور اگر بہتر نہیں ہے تو اس کو میرے معاملات میں بہتر کر دے، میرے حق میں بہتر کر دے۔ اس طریقے سے آپ اللہ تعالیٰ سے دعا کریں تو انشاءاللہ آپ کی دعا ضرور قبول ہوگی۔ اور دعا میں ساری جو ہے نا وہ ٹائم دیا کریں، دعا کی طرف بہت زیادہ توجہ دیا کریں، اور وظیفہ بھی جب کر رہے ہوتے ہیں تو پورا اس کے اندر ڈیپتھ میں اس کے جا کے کیا کریں، اس کو بالکل اس طرح سے کیا کریں کہ آپ کے آس پاس جیسے دنیا میں اور کوئی ہے ہی نہیں، بس آپ ہے اور آپ کا رب ہے، اور آپ اس کا ذکر کر رہے ہیں۔ وظیفہ اللہ کے ذکر کو ہی کہا جاتا ہے۔ اس طریقے سے جب آپ کوئی بھی وظیفہ کریں گے تو ضرور کامیاب ہوگا۔ اور دوسری طرف یہ بھی دیکھا کریں کہ آپ کے اعمال میں کون سی ایسی چیز شامل ہے جب آپ کہتے ہیں کہ ہم کر کر کے تھک گئے ہیں لیکن ہمارا وظیفہ پورا یعنی کہ ہمیں مقصد حاصل نہیں ہو رہا، تو اپنے اعمال کی طرف ضرور دیکھا کریں کہ آپ کون سے ایسے غیر شرعی کام ہیں یا کون سے ایسے اعمال ہیں کہ جھوٹ تو نہیں بولتے، رزق حلال کھا رہے ہیں کہ نہیں کھا رہے، کوئی آپ سے ہرٹ تو نہیں ہو رہا۔ چھوٹی چھوٹی باتوں کو بھی مائنڈ میں رکھیں، اپنی توجہ میں لائیں کہ کہاں پہ آپ سے ایسی غلطی ہو گئی ہے جس کی وجہ سے اللہ پاک ناراض ہو گیا ہے، تو آپ کا جو وظیفہ ہے وہ قبول نہیں ہو پا رہا ہے۔ تو پھر آپ کوئی نہ کوئی وظیفہ جو ہے وہ ضرور کیا کریں۔ اور آج کا جو سورہ مزمل کا عمل ہے، میں نے ابھی جیسے کہ آپ کو بتایا کہ میں 3 دن سے اس کو کر رہی ہوں، تو مجھے آثار نظر آنا شروع ہو گئے کہ میری دعا کی قبولیت جو ہے وہ ہونے والی ہے، یعنی کہ مجھے کچھ جو ہے وہ نظر آ رہا ہے۔ میں اب آپ سے بیان تو نہیں کر سکتی کہ مجھے کیا محسوس ہو رہا ہے یا میں نے کیا ایسے اللہ تعالیٰ سے جو مانگا ہے وہ مجھے کس طرح سے مل رہا ہے، تو لیکن میں آپ سے یہ ضرور شیئر کر رہی ہوں کہ وہ چیز مجھے مل رہی ہے اور ملنے کی پوری امید ہے کہ انشاءاللہ تعالیٰ وہ مجھے مل جائے گی جس مقصد کے لیے میں نے اس وظیفے کو شروع کیا تھا، اور آئی ہوپ کہ اللہ تعالیٰ مجھے وہ پوری طرح سے عطا کر دے۔ تو 3 دن ہو گئے ہیں وظیفہ کرتے ہوئے۔ وظیفے کا طریقہ میں آپ کو ویسے ہی بتاؤں گی جس طرح سے میں نے کیا ہے، آپ بھی ویسے ہی کریں اور اسی ٹائم پہ کریں، انشاءاللہ آپ کو بھی ضرور کامیابی ملے گی۔ اور سب سے پہلے آپ نے کیا کرنا ہے کہ اس وظیفے کو کرنے کے لیے پہلے تو آپ صدقہ خیرات کریں گے، ٹھیک ہے؟ صدقہ خیرات میں آپ جو کرنا چاہیں آپ کر سکتے ہیں، بچوں میں کوئی چیز بانٹ سکتے ہیں، یا کسی کو پیسے دے سکتے ہیں، کسی کی مالی مدد یعنی کر سکتے ہیں، یا پھر کبوتروں کو یا پرندوں کو دانہ ڈال دیں، کچھ بھی کر دیں، یہ سب صدقے میں آتی ہیں چیزیں، تو آپ یہ کر دیں۔ اور اس کے بعد پھر اپنے وظیفے کی نیت کرنی ہے کہ آپ وظیفہ کرنے جا رہے ہیں، اور وظیفے کا جو ٹائم ہے وہ فجر کی نماز کے ساتھ ہے، فجر کی نماز کے بعد ہی عمل ہوگا۔ اور ویسے تو وظیفے کا بہترین ٹائم جو ہے وہ تہجد کے ساتھ ہے، لیکن اگر آپ تہجد کے ٹائم نہیں بھی اٹھ پاتے تو آپ اس کو فجر کے ٹائم کر سکتے ہیں۔ میں نے فجر کے بعد کیا ہے، اس لیے میں آپ سے فجر کے بعد کا شیئر کر رہی ہوں کہ فجر کی نماز ادا کرنے کے بعد اگر کوئی ذکر و اذکار آپ کرتے ہیں، کوئی روٹین میں آپ کی کوئی تسبیحات آپ کرتے ہیں وہ کر لیجئے، اور اس کو کرنے کے بعد جب آپ نے وظیفے کے لیے وظیفہ کرنا ہے تو اس وقت آپ اپنی نیت کریں، اپنے مقصد کی نیت کریں۔ اذانوں کا ٹائم سٹارٹ ہو گیا تو میں جلدی سے آپ کو وظیفہ بتا دیتی ہوں کہ آپ نے وظیفے کی نیت کر لینی ہے۔ آپ نے 11 مرتبہ درود شریف پڑھ لینا ہے۔ 11 مرتبہ درود شریف پڑھنے کے بعد پھر آپ نے 11 مرتبہ ہی سورہ مزمل کو پڑھنا ہے۔ 11 مرتبہ بھی پڑھ سکتے ہیں اور 7 مرتبہ بھی پڑھ سکتے ہیں، آپ کی مرضی۔ آپ 7 مرتبہ سورہ مزمل کو پڑھیں لیکن ہر بار بسم اللہ الرحمن الرحیم کے ساتھ پڑھیں گے، اور آپ کی مرضی آپ 11 بار پڑھیں گے۔ میں نے 7 بار پڑھی ہے، ٹھیک ہے؟ میں نے 7 بار سورہ مزمل کو پڑھا ہے اور پھر 11 مرتبہ درود شریف پڑھا ہے اور اپنے رب سے دعا کی ہے۔ اور یہ عمل 7 دن کا ہے، 7 ڈے کا عمل ہے، لیکن آپ نے ناغہ نہیں کرنا اس کے دوران آپ نے ناغہ نہیں کرنا، 7 دن پورے کریں۔ انشاءاللہ تعالیٰ اس عمل کی برکت سے جو بھی آپ اپنے رب سے مانگیں گے وہ آپ کو ضرور ملے گا۔ اور اذانوں کی وجہ سے میں آپ سے اجازت چاہوں گی، کیونکہ اب اذان درود شریف پڑھا جا رہا ہے تو اذان سٹارٹ ہونے لگی ہے، تو انشاءاللہ تعالیٰ پھر ایک نئی وظیفے کے ساتھ ایک نئی ویڈیو میں
آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گی. اگر کوئی بات رہ گئی ہے تو آپ کمنٹس میں مجھ سے پوچھ لیجیے گا. اللہ حافظ.